अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। जी तो जनाब, स्क्रीन पर आपको ये नज़र आ रहे हैं डिफरेंट जो है वो मैंने शेप्स दी हैं और मैं आज बना रही हूँ चिकन ब्रेड। मगर बच्चों मैंने इसलिए कहा है क्योंकि मेरा ज़्यादातर चैनल जो है वो मेरे बच्चे जो कि मेरे स्टूडेंट्स हैं वो देखते हैं। वैसे तो मेरी यूट्यूब फैमिली है माशाल्लाह से, और अल्लाह आपको सबको खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे। और जनाब, इसकी आज रेसिपी नहीं मैं बताऊंगी, रेसिपी मैं अगली जो है वो वीडियो में बताऊंगी। और मैं आज आप लोगों को एक कहानी सुनाऊंगी और साथ साथ जो है हम इसके ऊपर भी जो है वो अपना काम करते रहते हैं। जी, तो मैंने सारों पे नहीं, बिल्कुल थोड़ों पर जो है वो 2-3 पर टमाटोज़ लगाए हैं। आई लव टमाटोज़। और फिर जो है इसके बाद मैंने एक अंडा फेंटा और इसके ऊपर जो है वो अब मैं ब्रश कर रही हूँ एग को। ठीक है, इस तरह हमने सारे एग्स पर कर देना है। ओके जी, तो मैंने यहाँ पे एग ब्रश कर लिया है और मैं इसके ऊपर तेल वगैरह नहीं डाल रही क्योंकि बच्चों को पसंद नहीं है मेरे। ओके जी, तो आज डिफरेंट कुछ ये है, ट्विस्ट कहानी में ये है कि आज की वीडियो में हम आपको कहानी सुनाने लगे हैं। अच्छा, तो कुछ बच्चों के नाम ले लेती हूँ। एक तो घर का बच्चा अपना मिकदार, नहल, मुस्तफ़ा। वीडियो पूरी देखिएगा और कहानी सुनिएगा। अच्छा, पहले हम इसको ओवन में रख देते हैं और फिर कहानी शुरू करते हैं। ये ओवन में चला गया। तो बच्चों, अब आपके सामने होगी एक किताब और मैं आपको सुनाऊंगी एक कहानी। नाशुक्री से बचो। अल्लाह ने हमें जैसा बनाया है, हमें हर हाल में उसका शुक्र अदा करना चाहिए। तो कहानी शुरू करती हूँ। खूबसूरत पहाड़ों के दरमियान हरे भरे दरख्तों में एक बहुत खूबसूरत झील थी। इस झील में हंसराज रहता था। बिल्कुल सफ़ेद रंग, लंबी गर्दन और खूबसूरत सफ़ेद परों वाला हंसराज पहली नज़र में ही निगाहों में समा जाता था। राजहंस झील के पानी में तैरता रहता था और कभी जब भूख लगती तो झील में मौजूद छोटी छोटी मछलियों को खा लेता था। झील के दाईं तरफ दरख्त पर चंद कौवे रहते थे। बहुत शरारती और शोर मचाते कौवे सारा दिन आपस में लड़ते झगड़ते रहते। राजहंस ने कई बार उनको समझाया कि आपस में इत्तेफाक से रहा करो, लड़ाई मत किया करो और खामोशी से आपस में बातें किया करो। मगर जनाब, तमाम कौवे इतने सुलझे हुए कहाँ थे जो फौरन राजहंस की बात मान लेते। इन कौवों में एक कौवा बहुत ज़हीन था। वो दूसरे कौवों की निस्बत ज़रा सुलझा हुआ था। वो जब राजहंस को झील के पानी में तैरते हुए देखता तो सोचता, काश मेरा रंग भी सफ़ेद होता, मैं भी राजहंस की तरह खूबसूरत होता। मेरा रंग तो बिल्कुल स्याह है। उसने अपने चंद बुजुर्ग कौवों से भी पूछा कि मैं राजहंस जैसा सफ़ेद और खूबसूरत बनना चाहता हूँ। क्या मेरा रंग भी सफ़ेद हो सकता है? बुजुर्ग कौवों ने उसे बहुत समझाया कि जो कुदरत ने जिसे अता किया हो वो उसी को अच्छा लगता है। जो भी जिस रंग में पैदा होता है वो रंग उसके लिए बेहतर होता है। खुद ही देख लो कि तोता अपने सब्ज रंग की वजह से सब्ज पत्तों में छुप जाता है। शिकारी उसे ढूंढ नहीं सकते। इसलिए बेहतर है कि तुम किसी की नकल करने के बजाय अपने असल रंग को कुदरत का तोहफा समझो। जो अपने रंग को छोड़कर दूसरों को के रंग को अपनाता है वो अपने असल रंग से भी रह जाता है। मगर कौवे को क्या समझ आनी थी। कौवे पर अपने बुजुर्गों की किसी बात और दलील का असर ना हुआ। फिर एक दिन मौसम बहुत अच्छा था। झील पर पानी बहुत प्यारा लग रहा था। कौवे ने दिल में सोचा कि राजहंस की सफ़ेद रंग
گد کا اصل راز یہی ہو، اگر میں بھی اس کی طرح پانی میں نہاؤں اور تیروں تو ہو سکتا ہے میرا رنگ بھی سفید ہو جائے۔ یہ خیال آتے ہی کوے نے درخت سے چھلانگ لگا دی اور سیدھا جھیل کے پانی میں اتر گیا۔ دسمبر کی سرد ہواؤں میں جھیل کا ٹھنڈا پانی تھا جس سے کوے کو سخت سردی محسوس ہوئی، مگر اس پر تو سفید رنگ حاصل کرنے کی دھن سوار تھی، یعنی کہ وہ سفید رنگ کا بننا چاہتا تھا۔ وہ ٹھنڈے پانی سے مسلسل نہاتا رہا۔ بہت دیر تک نہانے کے بعد جب وہ جھیل سے باہر نکلا تو اس نے خود کو کالا ہی پایا۔ کوا اتنی دیر نہانے کے باوجود ذرا بھی سفید نہیں ہوا تھا۔ اب کیا کروں؟ کوے نے اپنی سیاہ رنگت دیکھ کر خود کلامی کی۔ لگتا ہے 2 مرتبہ نہانے کی ضرورت ہے۔ اچھا، 2 مرتبہ نہانے سے رنگ سفید نہیں ہوتا ہوگا، بلکہ راج ہنس کی طرح ہمیشہ پانی میں رہنے سے ہی رنگ سفید ہوگا۔ اب کیا ہوا بچوں کہ کوے نے پر کھولے اور سیدھا جھیل کے ٹھنڈے پانی میں جا کر بیٹھ گیا۔ کوے کے باقی ساتھی تو خوراک کی تلاش میں نکل چکے تھے، مگر اس پر تو سفید رنگ حاصل کرنے کا جنون سوار تھا۔ کوا سارا دن جھیل کے ٹھنڈے پانی میں بھوکا بیٹھا رہا۔ جب دوپہر کا وقت ہوا تو کوے کا شدید بھوک سے برا حال ہو گیا۔ سخت سردی کی وجہ سے سورج بھی بادلوں کے پیچھے چھپا ہوا تھا۔ جھیل کے ٹھنڈے پانی میں مسلسل رہنے کے باوجود جب کوے کا رنگ سفید نہ ہوا، تو پھر کیا ہوا؟ تو اس پر شدید سردی سے کپ کپی طاری ہو گئی۔ جب کوے کی ہمت جواب دے گئی تو اس نے اڑنے کی کوشش کی، مگر گیلے پر ہونے کی وجہ سے وہ اڑ نہیں سکتا تھا۔ کوا بڑی مشکل سے پھدک کر پانی میں ابھرے ہوئے چند پتھروں پر چڑھ کر بیٹھ گیا۔ اس کا پورا جسم شدید سردی کی وجہ سے سن ہو چکا تھا۔ سورج کو کوے کی حالت پر ترس آ گیا اور وہ اپنی سردی کو بھول کر بادلوں میں سے باہر نکل آیا اور کوے کو آہستہ آہستہ اپنی حرارت پہنچانے لگ گیا۔ جب کافی دیر تک دھوپ میں رہنے کے بعد کوے کے پر خشک ہوئے تو اپنے درخت پر چلا گیا۔ اب اس کے پر تو خشک ہو چکے تھے، مگر ٹھنڈے پانی میں رہنے کی وجہ سے کوے کا سینہ جکڑ چکا تھا۔ نزلہ، زکام اور کھانسی کے ساتھ کوے کو سخت بخار ہو گیا۔ وہ شدید نزلے کی وجہ سے خوب چھینکیں مارتا رہا۔ اچھو اچھو۔ شام کو جب اس کے ساتھی کوے اپنے گھروں کو واپس آئے تو کوے کی خطرناک حالت دیکھ کر انہیں شدید تشویش لاحق ہوئی۔ کیا ہو گیا کوے میاں، تمہیں کیا ہو گیا؟ چند شرارتی کوے تو اس کا مذاق اڑا رہے تھے۔ سب سے بزرگ کوے نے کوے کو پاس بٹھایا اور بولے، کیوں بھائی جو نوجوان، جھیل کے پانی میں مسلسل رہنے سے تمہارا رنگ سفید کیوں نہیں ہوا؟ نوجوان، یہ رنگ اور روپ سب قدرت کا انعام ہے۔ ہمیشہ اپنے رنگ پر فخر کرتے رہا کرو، کبھی کسی کی خوبصورتی کو نقل نہ کرو، کیونکہ جب کوا چلا ہنس کی چال تو وہ اپنی چال بھی بھول جاتا ہے۔ تمام کوے اس بات پر خوب ہنسے۔ اچھے بچوں، کہانی کیسی لگی؟ اس کا سبق کیا ہے؟ آپ کمنٹ میں بتائیں گے؟ ویسے بچوں، ہمیشہ اللہ نے جو بھی عطا کیا ہو ہمیں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ کبھی جو ہے وہ لالچ نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے انعام کی ناشکری ہمیں نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ نے ہمیں جو عطا کیا ہوتا ہے اسی میں بہتری ہوتی ہے۔ اچھا بچوں، تو کہانی تو ختم ہو گئی، اور میں اگلی کہانی لے کر آؤں یا نہیں آؤں؟ آپ کو میری کہانی کیسی لگی؟ میرا انداز آپ کو کیسا لگا؟ مزہ آیا کہ نہیں آیا؟ اچھا، اب میں بنا رہی تھی چکن پیٹیز، تو میں وہ بھی آپ کو دکھاتی ہوں۔
اوکے جی، ہمارے جو ہیں وہ چکن بریڈ جو ہے وہ ریڈی ہو چکے ہیں اور بہت مزیدار اور بہت ہی سافٹ بھی بہت گرم ہے، ابھی میں اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتی۔ اینی ویز جی، آپ لوگ بھی اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ ویسے میں اس کی جو ہے وہ ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ آج کی کہانی جو ہے وہ آپ نے پوری سنی ہے، ٹھیک ہے، اور مجھے بتانا ہے کہ آپ کو کہانی کیسی لگی اور کہانیاں سننا پسند کریں گے مزید کہ نہیں۔ خیر، اس کی ریسیپی میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ پہلے مجھے بتائیں کہ کیا آپ کو چاہیے اس کی ریسیپی یا نہیں۔ اوکے جی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے اور انسان کو ناشکری بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے جیسا بنایا ہے اسی حال میں جو ہے وہ خوش رہنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا جو ہے وہ ہمیں ہر لمحے جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ اوکے جی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ مجھے سیدہ مریم زہری کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، خوش رہیے اور خوش رکھیے، یہی اصول زندگی ہونا چاہیے۔ اللہ حافظ۔